बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। फ़ज़ाइल हज की तालीम कर रहे हैं। इसमें से आज जो है न दूसरी नंबर आयत जो है न सूरह बकरा की 25 आयत नंबर। एक आयत मुबारक़ा की पहले तालीम कर चुके हैं फ़ज़ाइल हज के हिसाब से। आज जो है न फ़ज़ाइल हज की तालीम कर रहे हैं। उसमें से जो है न दूसरी आयत है, उसकी तालीम कर रहे हैं। और ये सूरत जो है बकरा सूरत है और इसकी जो है न आयत नंबर 25। तर्जमा। हज का ज़माना चंद महीने हैं जो मशहूर व मालूम हैं, यानी यकम शवाल से 10 ज़िलहज्जा तक। पर जो शख्स इन अयाम में अपने ऊपर हज मुकर्रर कर ले कि हज का एहराम बांध ले, तो फिर न कोई फैश बात जायज़ है और न अदूल हुक्मी दुरुस्त है और न किसी किस्म का झगड़ा ज़ेबा है, बल्कि उसको चाहिए कि हर वक्त नेक काम में लगा रहे। और जो नेक काम करोगे हक ताला शानहू उसको जानते हैं। उनको हर शख्स की हर बात का हर वक्त इल्म रहता है, उसके मुआफिक उसको जज़ा या सज़ा देते हैं। इसलिए उन नेकियों का बदला बहुत बदला अता फरमाएंगे जो उन मुबारक औकात में की जाएंगी। दोबारा सुनिए। हज का ज़माना चंद महीने हैं जो मशहूर व मालूम हैं, यानी यकम शवाल से 10 ज़िलहज्जा तक। बस जो शख्स इन अयाम में अपने ऊपर हज मुकर्रर कर ले कि हज का एहराम बांध ले, तो फिर न कोई फैश बात जायज़ है और न अदूल हुक्मी दुरुस्त है और न किसी किस्म का झगड़ा ज़ेबा है, बल्कि उसको चाहिए कि हर वक्त नेक काम में लगा रहे। और जो नेक काम करोगे हक ताला शान उसको जानते हैं। उनको हर शख्स की हर बात का हर वक्त इल्म रहता है, उसके मुआफिक उसको जज़ा या सज़ा देते हैं। इसलिए उन नेकियों का बहुत बदला अता फरमाएंगे जो उन मुबारक औकात में की जाएंगी। फ़ायदा। फैश बात दो तरह की होती है। एक वो जो पहले से भी नाजायज़ थी, उसका गुनाह हज की हालत में करने से ज़्यादा हो जाता है। दूसरे वो जो पहले से जायज़ थी, जैसा कि अपनी बीवी से बेहिजाबी की बात करना, हज में वो भी जायज़ नहीं रहती। इसी तरह हुक्म अदूली भी दो तरह की है। एक वो जो पहले ही से नाजायज़ थी, जैसा कि सारे गुनाह उनकी मासियत हज की हालत में ज़्यादा सख्त हो जाएगी। दूसरे वो उमूर जो पहले से जायज़ थे अब हज की वजह से नाजायज़ हो गए, जैसा कि खुशबू लगाना ये अब नाजायज़ हो गया। ऐसे ही लड़ना झगड़ना पहले से भी बुरा है, मगर हज में और भी ज़्यादा बुरा है। बयानुल कुरान। अगरचे अदूल हुक्मी में झगड़ा करना भी दाखिल है, मगर चूँकि हज में आए अक्सर साथियों में नज़ा हो ही जाता है, इसलिए एहतमाम की वजह से इसको ख़ास तौर से ज़िक्र फरमाया, जैसा कि आइंदा पहली हदीस के ज़ेल में भी इसका ज़िक्र आ रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारे मुसलमानों को हज मुबारक की सादत से नवाजे। अल्लाह पाक अपने घर मुबारक की हाज़िरी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा मुबारक की हाज़िरी हर मुसलमान को नसीब फरमाए। तमाम मर्दों को, तमाम मस्तूरात को, बच्चों को, बूढ़ों को, अमीर को, गरीब को, हाकिम महकूम, पढ़े लिखे अनपढ़ सबको। आमीन सुम्मा आमीन।
تو میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ رب العزت نے ہماری اور ساری دنیا کے انسانوں کی جو دنیا اور آخرت کی جو کامیابی ہے، وہ چین، سکون، خوشی، راحت، عزت، اطمینان، امن، وہ پورے کے پورے دین پر چلنے میں رکھا ہے۔ جزوی دین پر چلنے میں اللہ پاک اجر اور ثواب دے گا، مگر کامیابی جو ہے وہ ہے پورے دین پہ چلنے میں اللہ پاک کامیاب فرمائے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور یہ دین جو ہے ساری دنیا کے انسانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والی محنت سے آئے گا، اور وہ محنت جو ہے ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان کے ذمہ ہے، مستورات کے بھی، مردوں کے بھی، حاکم محکوم، پڑھے لکھے، ان پڑھ، امیر غریب، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے پورے دین پہ خود چلنا، پورے دین کو پوری دنیا میں پھیلانا، اس کے لیے جان لگانا، مال لگانا، وقت لگانا، قربانی کرنا، اللہ پاک سے مانگنا۔ تو اس محنت کو سیکھنے کے لیے یہ جو دین کی محنت ہے، دین کی محنت کرنے سے پورا دین زندہ ہوتا ہے۔ دین کی محنت کرنے سے لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات اور صفات کو یکجا مانتے ہیں، اکیلا، اس کا کوئی شریک نہیں مانتے۔ اللہ پاک کی ذات اور صفات کے اوپر عملی طور پر جو ہے نا یقین رکھتے ہیں دین کی محنت کرنے کی برکت سے، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو مبارک طریقے ہیں اس پہ چلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری سنتیں زندہ ہوتی ہیں، سارے طریقے مبارک زندہ ہوتے ہیں دین کی محنت کرنے سے۔ دین کی محنت کرنے سے لوگ 100% نماز پڑھنے کی فکر کرتے ہیں، اچھی نمازیں پڑھنے کی، خشوع و خضوع کے ساتھ، صفات والی، کلمے کے یقین والی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے والی، اللہ پاک کو راضی کرنے کے جذبے والی، اللہ پاک کے دھیان والی، فضائل کے استظہار والی، نفس کے مجاہدے والی، اور حقوق مسلمانوں کے اور عام انسانوں کے حقوق ادا کرتے ہوئے نماز پڑھتے ہیں، اور یہ صفات دوسرے اعمال میں بھی لاتے ہیں۔ دین کی محنت کرنے کی برکت سے دین زندہ ہوتا ہے، علم زندہ ہوتا ہے، مسائل زندہ ہوتے ہیں، فضائل زندہ ہوتے ہیں، لوگ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف پڑھتے ہیں، استغفار پڑھتے ہیں، اللہ کی بڑائی بیان کرتے ہیں، مسنون دعاؤں کا اہتمام کرتے ہیں۔ جو دین کی محنت ہوئے گی تو یہ صفات زندہ ہوتی ہیں، اور لوگوں کے جو حقوق ہیں وہ ادا کرنے کی محنت کرتے ہیں، فکر کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں دین کی محنت کرنے کی برکت سے۔ حقوق اللہ بھی زندہ ہوتے ہیں، حقوق العباد بھی زندہ ہوتے ہیں، جو مخلوق کے حقوق ہیں، اور دین کی محنت کی برکت سے جو ہے اللہ پاک کو راضی کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، نام و نمود کا خیال ختم ہوتا ہے، عزت شہرت کا خیال دل سے نکلتا ہے دین کی محنت کرنے کی برکت سے۔ ہر نیک عمل اللہ پاک کو راضی کرنے کے جذبے سے کرنے کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے۔ دین کی محنت کرنے سے غم پیدا ہوتا ہے، درد پیدا ہوتا ہے، فکر پیدا ہوتا ہے عالمی۔ تو اس لیے کہتے ہیں کہ 4 مہینے لگا کے اس محنت کو سیکھا جائے، زندگی کا مقصد بنا کر پوری زندگی دعوت کے کام کیا جائے۔ پھر بزرگ فرماتے ہیں کہ ہر مسلمان مقام پہ رہتے ہوئے 5 اعمال کی پابندی کرے، روزانہ کے 3 اعمال، روزانہ مشورہ، روزانہ تعلیم، گھر میں مسجد میں شغل کی جگہ پر روزانہ وقت دعوت کے لیے فارغ کرنا، لوگوں سے اللہ پاک کے دین کی محنت کے لیے ملاقاتیں کرنا، پورے دین پہ چلنے کے لوگوں کو تیار کرنا، ہفتے میں 2 گشت، مہینے میں 6 روزہ، ہر سال 4 مہینے کم از کم چلہ۔ تو بزرگ حضرات فرماتے ہیں کہ یہ جو 5 اعمال ہیں، 4 میں لگانے کے بعد جو بھائی 2 سال ان کو گزر جائیں تو ایسے آبا پھر 1 سال کی جماعتوں کی ترتیب بنائیں، 7 مہینے بیرون ممالک کی جماعت کی ترتیب بنائیں، اپنے مسلمان بھائیوں سے جا کے ملاقات کریں، ان کو بھی دین کی محنت کے لیے تیار کریں، اور ملک کے اندر 1 سال پیدل جماعتوں کے بھی تقاضے ہیں، اور ہر سال 4 میں لگانے کے بھی تقاضے ہیں۔ میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، یہ دعوت تبلیغ کا جو کام ہے ختم نبوت کے صدقے اللہ رب العزت نے ہر مسلمان کے ذمے لگایا ہے۔ یہ ہر